أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمه۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے۔ السلام علیکم۔ سبق نمبر 5 نئے سبق کے ساتھ آج ہم اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں اللہ کی توفیق سے۔ آج بھی ہم 4 حروف کی پریکٹس کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، طو ض عین غین۔ اب ان کی ہم پریکٹس کرتے ہیں۔ طو تو موٹا، تو تو۔ اب ظ ظ ظ ظ۔ عین عین عین۔ غین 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 غین۔ آج کا سبق مکمل ہوا۔ آئندہ کے لیے جب ہم ملیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔